अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं फुली फॉरवर्ड यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और आपके सामने मौजूद है इंस्टेंट गीज़र। यहाँ पर ये गीज़र, इसमें फ़ॉल्ट जो कि हमने ट्रेस कर लिया है और इसको बिल्कुल सही भी कर लिया है, लेकिन आपके साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आपके नॉलेज में भी इजाफ़ा हो और आप भी इसको बआसानी समझ सकें कि कभी भी इंस्टेंट गीज़र में फ़ॉल्ट आए तो आप कहाँ से स्टार्ट करें। टेक्नीशियन कंफ्यूज हो जाते हैं, या जो बिल्कुल नया अभी टेक्नीशियन बन रहा है तो वो तो ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है। इस तरह के केस पे जाए कि इंस्टेंट गीज़र वर्क नहीं कर रहा, या तो मतलब ओवर हीट कर रहा है वाटर, तो उसको कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए कि वो कैसे इजीली इसको फॉल्ट आइडेंटिफाई कर सके। उसके लिए हमने अभी यानी कि जैसे इसको क्लियर किया, स्टेप बाय स्टेप आपको वैसे ही गाइड करूँगा। सबसे पहले तो मैंने इसकी बैटरी देखी, सेल, जो कि दिखने में सेल तो बिल्कुल ठीक थे, बट अक्सर क्या करते हैं लोग, सेल बैटरी जो है सीज़न ऑफ होने पर वो बैटरी बीच में ही रहने देते हैं, जो कि ये वाटर जो है छोड़ देती है, पानी यानी कि इसमें से कुछ निकल आता है और वो इनके जो प्लस माइनस ये पॉइंट्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्बन आ चुका है, रस्ट कितना आ चुका है, तो ये ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से बैटरी आपकी सही भी होगी तो ये बाद में आप ऑन करेंगे इसको ऑफ़ करके तो ये काम नहीं करती। बाकी हालांकि आपका सारा सिस्टम सही होता है। तो सबसे पहले मैंने इसी चीज़ को देखा और इसको साफ़ किया, और यहाँ से इसके अंदर भी इसी तरह से पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, और नीचे वाली बैटरी में भी आपको आगे इसी तरह का पॉइंट देखने को मिलेगा। ये सारे मैंने क्लीन कर लिए, और उसके बाद जो है इसमें हमने इसको चेक कैसे किया। अभी मैं बैटरी को ऑफ़ कर देता हूँ, ठीक है, ये बैटरी ऑफ़ हो गई। अभी आप देख रहे हैं कि ये वर्क कर रहा है खुद ही, क्योंकि इसका सेंसर जो है वो बिल्कुल ठीक है। ठीक है, इसका सेंसर बिल्कुल ठीक है, इससे हमें ये पता चल गया। अभी ये इसने खुद ही ऑटोमेटिक इसको ऑफ इसलिए कर दिया क्योंकि इसमें वाटर पीछे अगर आप देखेंगे तो कुछ भी नहीं लगा हुआ। हमने ये कनेक्शन जो है वो डिस्कनेक्ट करे हुए हैं। इनलेट और आउटलेट, ये आपको इसकी जो बॉडी है उसके ऊपर नीचे ही लिखा हुआ मिल जाता है, इनलेट वाटर, आउटलेट वाटर। तो इनलेट वाटर ये है इसका, और आउटलेट ये है। ठीक है, इनलेट और आउटलेट, एक इसका सेंसर जो है यहाँ पर ये लगा हुआ है। आउटलेट, इनलेट पर हमेशा सेंसर लगा हुआ होता है और आउटलेट पर आपको कुछ भी नहीं मिलता। इनलेट जो है ये है, सेंसर चेंज कभी करना पड़े तो आप इजीली, स्क्रू लगे हुए हैं छोटे ये दो, इनको आप ओपन करके ये चेंज कर सकते हैं। कुछ का आगे लगा होता है, कुछ में ये साइड पे लगा हुआ है, और इसका ये एक जैक लगा हुआ है। ठीक है, अब फॉल्ट हमने कैसे, बैटरी के सेल नए डाल दिए। ठीक है, उसके बाद हमने इसको टेस्ट किया, दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। मतलब एक एरिया हमारा ये हो गया, एक एरिया ये हो गया जिसमें ये इसकी पीसीबी आ गई, स्पार्क सिस्टम सारा आ गया, और दूसरा एरिया सिर्फ इसका सेंसर आ गया। इसको हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं जैक को। ये जो है ये सेंसर का जैक साइड पर, ठीक है, और ये जो है यहाँ पर नाप लगाकर इनको आप लगा कर लें मैक्सिमम पर, और इसको भी मैक्सिमम पर। ठीक है, ये आपको इसकी बॉडी के ऊपर ही मिल जाता है, मेंशन होता है मैक्सिमम। इसका पानी का आप जो है पानी की क्रॉसिंग जो है वो कितनी आप रखना चाहते हैं, मतलब पानी कितना इसमें से क्रॉस हो, और इसमें से गैस जो है कितनी आप यूज़ करना चाहते हैं, इसमें उसका फ़्लो कितना रखना चाहते हैं, तो उसको भी मैक्सिमम रख लें या लो रख लें या मिनिमम रख लें, वो आपके ऊपर है। तो मैंने दोनों का मैक्सिमम सेट किया है। तो ये आ गया जिसका हमने अभी सेंसर उतारा है। अब इसको हम स्क्रू की मदद से शॉर्ट कर देंगे आपस में। ये देखें, ये स्पार्क करेगा, इसको अच्छे से आपने शॉर्ट करना है। ये शॉर्ट करने पर इसको यहाँ से स्पार्क करना चाहिए। देखें, ये स्पार्क कर रहा है, इसको सही से कनेक्ट करना है। स्क्रू इसमें सही से शॉर्ट होना चाहिए, दो पॉइंट हैं आपस में जो कि सेंसर के हैं, वो शॉर्ट होंगे तो ये स्पार्क करना शुरू कर देगा। इससे हमें पता चलेगा कि पीसीबी जो है वो साइड बिल्कुल ठीक है। ठीक है जी हाँ, ये देखें, ये बिल्कुल प्रॉपरली स्पार्क कर रहा है। जस्ट इसे गैस चाहिए तो ये काम करना शुरू कर देगा। गैस अभी हमने लगाई नहीं हुई। और एक और चीज़, यहाँ पर ये साथ
کام نہیں کر رہا، مطلب اس میں آپ کو ساؤنڈ آنا چاہیے، ایک ٹک اس طرح سے ساؤنڈ ملے گا، آواز آئے گی، تو یہ کام نہیں کر رہا۔ یہاں سے اگر آپ ہوا اس میں لگائیں گے تو یہ ہوا آپ کی رک جائے گی، اگر یہ کام کرے گا تو پھر ہوا اس کی کراسنگ ہوگی، مطلب گیس جانا شروع ہو جائے گی۔ تو ساتھ اس کو جو ہے ابھی فالٹ ہمارا جو نکلا ہے وہ اس کا نکلا ہے، تو اس میں مطلب سینسر ہمارا بالکل ٹھیک ہے، ہم نے اس کو شارٹ کر کے دیکھ لیا، باقی سسٹم سارا کام کر رہا ہے۔ یہاں پر اس کوائل کا ایک ایشو نکلا، سینسر جو ہے وہ فرسٹ پہ جب میں نے اس کی بیٹری جو ہے اٹیچ کی تو آپ نے دیکھا ہم نے سینسر جو ہے ڈسکنیکٹ نہیں کیا تھا، لیکن اسپارک کرنا شروع کر دیا تھا اس نے، تو سینسر بالکل ٹھیک ہے۔ تو اس کوائل کا مطلب یہاں پر ایشو بنا۔ اب اس کوائل کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کو آپ یعنی کہ تھوڑا سا ہیمرنگ کریں، نارمل ہیمرنگ کر کے ٹرائی کر سکتے ہیں، کیونکہ کچھ عرصہ بند رہے تو یہ جام ہو جاتا ہے، یا اس کی اگر کوائل جلی ہوگی تو پھر تو یہ چینج ہی کرنا پڑے گا۔ تو ویسے اس کا جو اس کے اندر پلنجر ہے وہ جو اس کو گیس کو روکتا ہے، آن آف کرتا ہے، مطلب راستہ روکتا ہے، وہ پلنجر جو ہے وہ لوز نہیں ہوتا، وہ کہیں پہ رسٹ یا پھر کاربن کے ساتھ جو ہے چپک جاتا ہے۔ تو ابھی دوبارہ سے ٹرائی کرتے ہیں، کیونکہ ہم نے تھوڑی ہیمرنگ کی ہے، اور دیکھتے ہیں اس کا ساؤنڈ ملتا ہے کہ نہیں۔ اوکے، یہ دیکھیں، یہ دوبارہ سے ٹرائی کرتے ہیں، یہ دیکھیں ابھی یہ کام کرنا شروع کر دیا ہے، یہ مطلب گڈ لک ہے۔ اس طرح سے آپ ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اگر ٹرائی کرنے کے باوجود بھی نہ چلے تو پھر آپ اس کے اسکریو اوپن کر لیں، ایک یہ اسکریو لگا ہے، ایک دوسری سائڈ پر اوپن کر کے اس کو چیک کریں، اگر پھر بھی نہ کام کرے تو پھر آپ اس کو چینج ہی کریں گے۔ تو ویسے میں نے اس کو اوورآل چیک کر لیا ہے، مطلب اس کو یہاں سے ہوا لگا کر بھی دیکھا، جب اس کو اسپارک کر رہا تھا تو یہ آگے یہاں سے کراسنگ کر دیتا ہے، ٹک کی آواز جو آ رہی ہے وہ راستہ کھول رہا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ یہ بھی اب کام کرنے لگ گیا ہے۔ تو یہ جو جیک ہے، اس جیک کو آپ ڈسکنیکٹ کر کے موسٹلی آپ کا جو فالٹ آتا ہے وہ چیک کرتے ہوئے آپ سب سے پہلے بیٹری چیک کریں، بیٹری کی طرف فالٹ آتا ہے، زیادہ سیل ویک ہو جاتے ہیں اس کی بیٹری، یا پھر کاربن بہت سارا آ جاتا ہے، یا پھر اس سینسر کا ایشو آ جاتا ہے، یا پھر یہاں پر اس میں ٹوٹلی اگر چیزیں دیکھیں تو ایک پی سی بی ہے، دوسرے نمبر پر یہ کوائل ہے، اور ایک سینسر ہے، اور ایک یہ بیٹری، اور ایک یہاں پر اوپر کی طرف آپ کو اوور لوڈ مل جائے گی، اوور لوڈ کا ایشو بھی آ جاتا ہے۔ تو یعنی کہ یہ اس میں زیادہ تر موسٹلی پرابلمز ہوتی ہیں، یہی چیزیں۔ اور اگر آپ کا کوائل جو ہے موسٹلی کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اس کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں ویسے، لیکن پی سی بی بھی کئی بار جل جاتی ہے۔ پی سی بی اتنی اس کی کوسٹلی نہیں ہوتی، ریپیئریبل ویسے نہیں ہوتی یہ پی سی بی اس کی، تو کچھ لوگ ٹرائی کرتے ہیں لیکن ریپیئریبل نہیں ہوتی، اتنی کوسٹلی بھی نہیں ہے، یا آپ ایزیلی پرچیز کر کے اس کی جسٹ صرف ریموو کر دیں گے، اور یہ پی سی بی کے ساتھ ہی آپ کو یہ وائرز مل جاتی ہیں، جسٹ آپ نے یہاں پہ کنیکٹ کرنی ہے، اور اسپارکنگ سسٹم آپ کا کلیئر، اور سینسر بھی اتنا کوسٹلی نہیں ہے، اور ایک کوائل آپ یہ چیزیں اس میں یعنی کہ ٹوٹلی ہیں۔ اور جہاں پر پرابلم زیادہ آتی ہے بیٹری، سینسر، کوائل، یہاں پر زیادہ پرابلم اس کی آتی ہے۔ اور ایک اور پرابلم کہ سیزن میں آپ کو یہاں پر ٹپ دیتا چلوں کہ سیزن میں جب آپ اس کو آف کرتے ہیں، یا پھر 2-4 سال اب آپ نے یوز نہیں کرنا، آپ کو پتہ ہے، یا 1 سال بھی آپ نے، یا کچھ منتھ بھی اگر آپ نے یوز نہیں کرنا، تو اس کی ہمیشہ بیٹری جو ہے وہ آپ ریموو کر دیں، بیٹری ریموو کر دیں، اور پھر اس کو کور کو آف کر دیں، اس میں کاربن نہیں آئے گا، یہ آپ کا سیف رہے گا۔ اور دوسرے نمبر پہ اس میں پانی جو ہے جو یعنی کہ اب ہیٹنگ پہ یہ تو نہیں چلے گا کیونکہ بیٹری تو ہے نہیں، لیکن آپ ہیٹنگ والا نلکا جو ہے وہ یوز لازمی ساتھ کرتے ہیں، جیسے کہ آپ نارمل واٹر والا جو نلکا ہے وہ یوز کرتے رہتے ہیں، ہیٹنگ والا لازمی یوز کرتے رہیں، کیونکہ ان اور آؤٹ اس کا یہ پراپر جو ہے، اس کی جو یہ ٹینکی ہے یعنی کہ جو پائپس ہیں یہاں سے ہیٹ ہو کر پھر پانی آپ کو ملتا ہے، اس میں پانی ورکنگ کرتا رہے گا، تو وہ یہ پائپ آپ کے بالکل واش اور کلین رہیں گے۔ اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے، اس میں پانی کچھ جو ٹھہرا ہوگا وہ کچھ مہینوں بعد یا کچھ سالوں بعد وہ کاربن بن جائے گا، اور کاربن بننے کے بعد وہ اس میں جم جائے گا، تو ڈیفینیٹلی وہ پھر اس میں جب بھی آپ ان کیس
سال 2 سال جتنی دیر بعد بھی آپ اس کو یوز کریں گے تو وہ اس میں بلوکیج کرے گا اور رکاوٹ بنے گا، پانی کا فلو جو ہے وہ کافی کم کر دے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں۔ فلی فارورڈ یوٹیوب چینل پر نئے آ گئے ہیں تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور ساتھ بیل آئیکن پر پریس کر کے آل کے نوٹیفیکیشن پر کلک کر کے سبسکرائب بھی کر لیں۔ میں ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔